نرمدا تیرا ساحل آج ہو گیا مسرور، نرمدا تیرا ساحل آج ہو گیا مسرور، مدحت محمد کی یہ بہار روشن ہے فلک پہ جو تارے مہر بھی حقیقت ہے، آخری محمد کے اعتبار سے روشن ہے فلک پہ جو تارے مہر بھی حقیقت ہے، آخری محمد کے اعتبار سے روشن۔ ہم تمہیں بتائیں گے بولے مرتضیٰ دنیا، ہم تمہیں بتائیں گے بولے مرتضیٰ دنیا، کس طرح سے یہ ہوگی آبشار سے روشن۔ ہم تمہیں بتائیں گے بولے مرتضیٰ دنیا، کس طرح سے یہ ہوگی آبشار سے روشن، کس طرح سے یہ ہوگی۔ زمانہ پر نور ہو رہا ہے کہ جیسے ماہ تمام آیا، زمانہ پر نور ہو رہا ہے کہ جیسے ماہ تمام آیا، فضائے مخمور ہو رہی ہے یہ کس کے حصے میں جام آیا، فضائے مخمور ہو رہی ہے یہ کس کے حصے میں جام آیا، فضا میں چمن میں غلچے چٹخ رہے ہیں، ترانہ بلبل سنا رہی ہے، ہر ایک لب پر صدا یہی ہے، امام آیا امام آیا، ہر ایک لب پر صدا یہی ہے، امام آیا امام آیا، ہر ایک لب پر ایک درود ارشاد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ جو ہم لوگوں نے نظارہ دیکھا اس سے ایک نکلتا ہے، اصولی طور پر کچھ تازہ کلام پڑھنے کا عادی ہوں، اس لیے پیش کرتا ہوں ایک تازہ نظم۔ لاغمائیے ماں پر ہے اس رب کا کرم، ماں پر ہے اس رب کا کرم، ماں پر ہے اس رب کا کرم، ماں سے ہے نسل آدم، ماں سے ہے نسل آدم۔ دو شعر تمہید کے ملاحظہ فرمائیے۔ طفل تڑپ جائے جو اگر، طفل تڑپ جائے جو اگر، طفل تڑپ جائے جو اگر، ماں کا نکل جائے ہے دم، ماں کا نکل جائے ہے دم، طفل تڑپ جائے جو اگر، ماں کا نکل جائے ہے دم۔ اب نظارہ سامنے ہے، پیش کرتا ہوں۔ ایک ماں اور ایک بیٹا دو پہاڑیوں کے درمیان میں
कैसे तड़प रहे हैं। अगर ये मंजर आप तक पहुंचता है, दुआ चाहता हूँ जो नजारा देखा आपने पेश करता हूँ। माँ पर है उस रब का करम, माँ से है नस्ले आदम। तिफल तड़प जाए जो अगर माँ का निकल जाए है दम, लेकिन माँ के तड़पने से, लेकिन माँ के तड़पने से पत्थर से निकले समझम। क्या सुना आपने? मैंने तो नासिर भाई ने बड़े अच्छे अशार पेश किए, अख्तर लाल साहब ने बेहतरीन अशार पेश किए। चमन भाई, हम लोग जब शायरों की नस्ल में इजाफा होता है तो हम लोग बहुत खुश होते हैं। तो आज हम लोगों की बहुत ही आसिफ भाई बहार का दिन है। हम लोगों की इस नस्ल शायरी में, इसमें हम लोग रुकावट के कायल नहीं, बहुत खूबसूरत इजाफा। जब पढ़े लिखे लोग वहाँ साहब शायरी करते हैं तो फिर क्या बात है होती है। हम इन दोनों शुरा के लिए जो हमने आज कोलंबस की तरह इन्हें ढूंढा, इनकी सेहत और सलामती के लिए आप एक जरूर पढ़ रहे हैं। अब डॉक्टर लाल साहब से तो हमारा उनकी तो थोड़ी डॉक्टरी चलने दीजिए अभी। नासिर भाई से नाजुक रिश्ता है। पेश करता हूँ मुलाफ भाई, जो नजारा आपने देखा। तिफल तड़प जाए जो अगर माँ का निकल जाए है दम, लेकिन माँ के तड़पने से, लेकिन माँ के तड़पने से पत्थर से निकले समसम, लेकिन माँ के तड़पने से पत्थर से निकले समसम। शेख रहमत मौलाना साहब की तकरीर को उस रोशनी से चमन भाई पेश करता हूँ। तमामी हाजरीन, अजीमाबाद जिस नहज की शायरी मैं तो 30 साल से करीब पढ़ रहा हूँ, लोग मुझसे सवाल करते हैं तुम्हें अजीमाबाद वाले क्यों बार बार बुलाते हैं। मैंने कहा मैं ताज़ा कलाम पढ़ता हूँ। जब तक वो आपको समझेंगे नहीं तब तक बुलाते रहेंगे। साले लगते हैं, साले लगते हैं, इसलिए उनसे मजाक करते हैं। बहुत सारे अशार अभी अजीमाबाद वालों को समझ में नहीं आए। हो गया फाइनल। आज टोपी पहनी है आपने, शायद समझ जाए। ये टोपी रहमत नकवी ने पहनाई, ये लखनऊ से, ये उनका पुराना तरीका है। माशाल्लाह माशाल्लाह, और खूबसूरत हो गई महफिल। रजाउल मोमिन इबादत भाई कलीम साहब पेश करता हूँ। यकीनन कुछ शेर इसी ताज़ा तरीन कलाम पेश कर रहा हूँ। एक दुरूद शाह फरमाने। लेकिन माँ के तड़पने से पत्थर से निकले समसम, लेकिन माँ के तड़पने से, लेकिन माँ के तड़पने से पत्थर से निकले समसम। कत्ल हुए हर दौर में हम, कत्ल हुए हर
दौर में हम कत्ल हुए, हर दौर में हम, फिर भी नहीं हम होते कम। हर दौर में बहुत फिर अच्छा। भी नहीं हाय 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 हम होते कम, वाह फिर भी नहीं हम होते कम। कत्ल हुए हर दौर में हम, फिर भी नहीं हम होते कम, फिर भी नहीं हम होते कम। हम क्यों नहीं कम होते बोला भाई? हम तो दुआएं सहरा हैं, हम तो दुआएं सहरा है, हम तो दुआएं सहरा है। इससे है अनजान सितम, इसमें है अनजान सितम। हम तो दुआएं कत्ल हुए हर दौर में हम। अभी 2 लाख लोग मार दिए गए और कुछ लाशें पड़ोसी मुल्क के रहनुमा ने कहा कि जब तक आप दफन नहीं करेंगे हम वहाँ नहीं पहुँच पाएंगे। ये एजाज है हमारा वजूद। मुसलसल एक कौम काटी जा रही है, लेकिन फरावानी में कमी क्यों नहीं है? कत्ल हुए हर दौर में हम, फिर भी नहीं हम होते कम। कत्ल हुए हर दौर में हम तो दुआएं सहरा है, हम तो दुआएं सहरा है। इससे है अनजान सितम, कत्ल हुए हर दौर में हम तो दुआएं सहरा है। डॉक्टर साहब हाथों से पेश करता हूँ बराबर। हमारे डॉक्टर बैठे हैं। जब किसी की सांस रुकने लगती है तो डॉक्टर सीने को दबाते हैं, सीने को दबाते हैं। बोलो भाई, धड़ अगर शेर पहुंचता तो आ जाता हूँ। धड़कन दिल की कहती है, हसनैन भाई, तन्नू भाई, धड़कन दिल की कहती है। धड़ सांस रुकती है तो डॉक्टर सीने को पंच करते हैं। वाह भाई, धड़कन दिल की, इन डॉक्टर हजरात की तरफ से पेश रहा हूँ। वाह भाई, धड़कन दिल की कहती है, धड़कन दिल की कहती है। करते रहो शह का माता, धड़कन दिल की कहती है, धड़कन दिल की कहती है। धड़कन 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 दिल की कहती है। करते रहो शह का मातम, कत्ल हुए हर दौर में हम, फिर भी नहीं हम होते कम।
قتل ہوئے ہر دور میں ہم. پوری دنیا میں امیون پاور کا بہت تذکرہ ہو رہا ہے. اگر شعر آپ تک پہنچتا ہے, کچھ ٹریک سے ہٹ کے لکھنے کی عادت میری ہے. ملازم ہمائیے عام روایتی شاعری سے ذرا سا میں کچھ ہٹ کے باتیں کرتا ہوں. چمن بھائی, رحمت بھائی, اور خاص طور سے پیش کرتا ہوں ناصر بھائی, تمامی شعراء کے نظر بھائی, آشی بھائی, تمامی جو بھی تمامی حضرات, مہدی بھائی, منتصر بھائی, شعر پیش کرتا ہوں بھائی, شمشاہ بھائی. اگر یہ شعر آپ تک پہنچتا ہے تو آ چاہتا ہوں. امیون پاور کا تذکرہ ہو رہا ہے ملا بھائی. نعرہ حیدر بتلائے, نعرہ حیدر, شاہ بھائی, نعرہ حیدر بتلائے, نعرہ حیدر بتلائے, سینے میں ہے کتنا تھا. دور میں ہم پھر بھی نہیں, ہم ہوتے کم, ہم تو دعائیں زہرا ہیں, اس سے ہے انجان ستم, دھڑکن دل کی کہتی ہے کرتے رہو شہ کا ماتم. نعرہ حیدر بتلائے, سینے میں ہے کتنا دم, سینے میں ہے کتنا دم. اس سلسلے کا آخری شعر بھائی. چوٹ لگا کرتی ہے انہیں, چوٹ لگا کرتی, مصرع نہ زیادہ آ جاتا ہوں. چوٹ لگا کرتی ہے انہیں, چوٹ لگا کرتی ہے انہیں, سینہ زنی کرتے ہیں ہم, سینہ زنی کرتے ہیں ہم. ایک درود شاف ہمارے اللہم صلی علی محمد وعلی تین چار شعر اور زمان تمام. جس سفر پر میرے عباس کا سایہ ہوگا, جس سفر پر میرے عباس کا سایہ ہوگا, ہے یہ دعویٰ وہ سفر کر وہ بلا کا ہوگا, ہے یہ دعویٰ وہ سفر کر وہ بلا کا ہوگا. بن بلائے تو کروڑوں میں پہنچ جاتے ہیں. اگر مصرع لگ جائے تو آ جاتا ہوں. بن بلائے تم کروڑوں میں پہنچ جاتے ہیں, بن بلائے تم کروڑوں میں پہنچ جاتے ہیں. دے جو حل من کی صدا شاہ تو پھر کیا ہوگا, دے جو حل من کی صدا شاہ تو پھر کیا ہوگا. دے جو حل من کی صدا, حادثے کہتے وبا کے ہیں کہ مرنا ہوگا, حادثے ناصر بھائی, حادثے کہتے کورونا کے ہے مرنا ہوگا, حادثے کہتے وبا کے ہے کہ مرنا ہوگا. کربلا بولی عزاداروں سے جینا ہوگا. مرنا ہوگا, حادثے کہتے کورونا کے ہے مرنا
ہوگا کربلا بولی عزاداروں سے جینا ہوگا. بلا دو بھائی. 5 افراد کی مجلس میں اجازت ملی. 5 افراد کی مجلس میں اجازت ملی. 5 افراد کی مجلس میں اجازت ملی. پنجتن آئیں گے روشن ازا خانہ ہوگا. پنجتن آئیں گے روشن ازا خانہ ہوگا. 5 افراد کی مجلس میں اجازت ملی. پنجتن آئیں. آخری شعر اور زمت تمام ملا تو فرمائیے. تنزیہ اشک غم شاہ پہ ہنسنے والوں. تنزیہ آخری شعر اگر شعر پہنچا تو آ جاتا ہوں. تنزیہ اشک غم شاہ پہ ہنسنے والوں مردہ ہونے صبح. تنزیہ اشک غم شاہ پہ ہنسنے والوں مردہ ہونے سے جو بچنا ہے تو رونا ہوگا. تنزیہ اشک غم شاہ پہ ہنسنے والوں مردہ ہونے سے جو بچنا ہے تو رونا ہوگا. کربلا بولے عزاداروں سے جینا ہوگا.